कहत, भूख और इजरायली बर्बरियत से सिसकते और मरते फ़लस्तीनियों के लिए आज न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस का आगाज़। 2 रियासती हल के लिए दोबारा कोशिशों की शुरुआत। नाज़रीन, इजराइल की जानिब से 3 मुख्तलिफ इलाकों पर रोज़ाना 10 घंटों के लिए हमलों में वक़्फ़ों के ऐलान के बावजूद गुज़िश्ता 24 घंटों में 80 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। गज़ा की 1 लाख ख़वातीन और बच्चे फौरी तौर पर ग़ज़ाई किल्लत के बायस मौत के धाने पर खड़े हैं और गज़ा की 1/3 आबादी कई दिनों तक पाकों पर मजबूर है। गज़ा के लिए तरस रहा है और फ्रीडम फ्लोटिला इत्तेहाद की जानिब से भेजे जाने वाले इमदादी जहाज़ पर भी इजराइल ने कब्जा कर लिया है। गज़ा की नाकाबंदी को आज 661 दिन हो चुके हैं और 20 लाख फ़लस्तीनी एक एक नवाले और पानी की एक एक घूंट के लिए बुलबुला रहे हैं। बैनुल-अक़वामी बरादरी की जानिब से भेजे जाने वाले इमदादी ट्रकों को इजरायली फ़ौजी गज़ा में दाखिल होने से न सिर्फ रोक रहे हैं बल्कि इनमें मौजूद खुराक को तबाह करते हैं। सोशल मीडिया के जरिए इजराइल का यह भयानक चेहरा दुनिया के सामने आ रहा है, लेकिन किसी भी सहाफ़ी या फिर इंसानी हकूक़ के किसी भी इदारे को गज़ा में दाखिल नहीं होने दिया जा रहा। गज़ा से सामने आने वाले दिलखराश वाक़यात को देखकर दर्द दिल रखने वाला हर इंसान ज़ख्मी है। अभी आप एक 3 साला बच्चे मोहम्मद अल मतूक की तस्वीर देख रहे हैं। ये गज़ा के उन हज़ारों बच्चों में से एक है कि जो इजराइल की तरफ से मुसल्लत करदा ग़ज़ाई किल्लत और भूख का शिकार है और उनकी बेवा माँ 2 बच्चों की कफ़ालत करने से कासिर है। माँ का कहना है कि जब मैं अपने बच्चों को देखती हूँ तो दिल दर्द से फट जाता है। मैं माँ हूँ और अपनी आंखों के सामने अपने बच्चों को भूख से तड़पते देख नहीं सकती, लेकिन मैं कुछ कर भी नहीं सकती। मेरे बच्चों को दूध, फूड सप्लीमेंट्स और खुराक की अशद ज़रूरत है। एक और दिल दहला देने वाला मंजर 5 माह की नन्ही ज़ैनब की लाश का है। ये जब पैदा हुई तो इसका वज़न 3 किलोग्राम था। ये ग़ज़ाई किल्लत की वजह से हड्डियों का ढांचा बनकर रह गई और फिर 2 दिन पहले जब इसे नासर हस्पताल पहुंचाया गया तो यह हस्पताल पहुंचने से पहले ही ज़िंदगी को खैरबाद कह गई। इसकी माँ ने जब छोटी सी गठरी में लिपटी अपनी ज़ैनब को आखिरी बार बोसा दिया तो उसके ज़ब्त के सारे बंधन टूट गए। नन्ही ज़ैनब की लाश को रेतली ज़मीन पर रख नमाज जनाजा अता की गई। ये मंजर किसी भी इंसान के कलेजे को चीर देने के लिए काफ़ी है। नाज़रीन, आज ही गज़ा के अल-शिफा अस्पताल में एक चीरख्वार बच्चे मोहम्मद इब्राहिम ने भी भूख से तड़प तड़प कर जान दे दी है। गज़ा में छोटे बच्चों में से हर 5 में से 1 बच्चा शदीद ग़ज़ाई किल्लत का शिकार है। खुराक के सैकड़ों ट्रक और उनमें लदी खुराक गज़ा के बॉर्डर्स पर इजरायली फ़ौज के कब्जे में है और कोई ट्रक, कोई खुराक का पैकेट इजराइल की मर्जी के बगैर गज़ा में दाखिल नहीं हो सकता। इस वक्त गज़ा को हर माह 2.5 लाख बेबी फॉर्मूलाज और गज़ा की आबादी को भूख से बचाने के लिए रोज़ाना 600 इमदादी ट्रकों की ज़रूरत है। ये इसी सूरत मुमकिन है कि जब इजरायली महासरे को तोड़ कर गज़ा के सरहदी रास्तों को खोला जाए। BBC ने भी गज़ा की भूख और कहत साली के हवाले से एक वीडियो रिपोर्ट जारी की है और इस रिपोर्ट में भी गज़ा के इंतहाई खौफनाक मनाजिर को देखा गया है। फ्रीडम फ्लोटिला इत्तेहाद की जानिब से एक बार फिर एक और इमदादी जहाज़ को 13 जुलाई को रवाना किया गया था। नाजरीन, और इसमें 21 इंसानी हकूक़ के कारकुनान सवार थे। मगर ये बहरी जहाज़ जब गज़ा के 100 किलोमीटर और मिस्री साहिल से 50 किलोमीटर दूर पहुंचा तो इजरायली फोर्सेज ने इस पर हमला करके इस पर कब्जा कर लिया। इस इमदादी जहाज़ पर ऑस्ट्रेलवी सहाफ़ी तानिया तान, इंसानी हकूक़ के कारकुन रॉबर्ट मार्टिन, अल जज़ीरा के 2 रिपोर्टर्स, फ्रांसीसी सियासतदान एमा फरो और गैब्रिएल कैथाला भी सवार थे। मगर इजरायली फोर्सेज ने जहाज़ को कब्जे में लेकर अशदूद बंदरगाह मुंतकिल कर दिया। और इससे पहले भी आपको याद होगा कि इजराइल ने इसी तरह की एक और फ्लोटिला कोशिश को नाकाम बना दिया था और फिर फ्रीडम फ्लोटिला पर कब्जा करके इस पर सवार तमाम कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया गया था। इजराइल की तरफ से गज़ा की मुकम्मल नाकाबंदी के बाद अब लोग खुराक पैकेट बनाकर समंदर में फेंक रहे हैं ताकि शायद ये पैकेट गज़ा के साहिल तक पहुंच सकें। एक फ़लस्तीनी फोटो जर्नलिस्ट समर अबू इलूफ ने एक पोस्ट में लिखा कि मेरी भांजी ने आज रात अपने बच्चों से कहा कि मैं आज तुम्हें मछली खिलाऊंगी। बच्चे खुश हो गए। इस खातून ने आटे से मछली की शक्ल बनाई और इसको पकाकर छोटे बच्चों से कहा कि ये मछली है, इसमें हड्डियां भी हैं, कांटे भी देखकर ध्यान से खाना। बच्चों ने खुशी खुशी आटे की मछली खाई और जब मेरी भांजी ने मछली की ये तस्वीर मुझे दिखाई तो मेरा सब्र जवाब दे गया। गज़ा के हर घर नहीं बल्कि हर कैंप में ऐसी ही दर्दनाक कहानियां हैं। भूखे प्यासे फ़लस्तीनी समंदर से मछली का शिकार करना चाहते हैं तो वहाँ भी इजरायली फ़ौजी उनको निशाना बनाते हैं।
ابھی میں نے ایک تصویر دیکھی، ایک باپ جوان بیٹے کے ساتھ گیا آٹے کا تھیلا لینے، لیکن واپس اسی بیٹے کو کندھے پہ ڈال کر گھر پہنچا۔ گویا پورے غزہ میں انسانیت کو کہیں امان نہیں، اور دنیا کی سپر پاور کے حاکم ڈونلڈ ٹرمپ اس بات پر ناراض ہیں کہ امریکہ کی طرف سے غزہ ہیومینیٹیرین فاؤنڈیشن کو دی جانے والی امداد پر کسی نے بھی شکریہ ادا نہیں کیا، کسی ملک نے کچھ نہیں کیا، اور امریکہ نے $60 ملین دی۔ تعجب یہ ہے کہ امریکی صدر کا شکریہ کون ادا کرے؟ وہ فلسطینی کہ جو بھوکے پیاسے امدادی کیمپوں میں جاتے ہیں تو واپس ان کی لاشیں آتی ہیں، یا پھر وہ فلسطینی شکریہ ادا کریں کہ جن پر 661 دنوں سے ہر قسم کی خوراک بند ہے؟ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے الزام بھی لگایا ہے کہ غزہ میں حماس خوراک چوری کر رہی ہے، مگر ایک ریٹائرڈ امریکی فوجی افسر نے غزہ ہیومینیٹیرین فاؤنڈیشن کے امدادی مراکز سے ہی استعفیٰ دے دیا ہے، اور اس کا کہنا ہے کہ میں نے کبھی بھی امدادی مراکز پر ایسی وحشت اور اندھا دھند فائرنگ نہیں دیکھی۔ اگرچہ عالمی دباؤ پر اسرائیل نے غزہ کے 3 علاقوں پر حملوں میں روزانہ 10 گھنٹوں کے لیے نرمی کا اعلان کیا ہے اور محدود خوراک غزہ میں داخل ہونے کی اجازت بھی دی ہے، لیکن اقوام متحدہ کا یہ کہنا ہے کہ غزہ میں قحط روکنے کے لیے ہی ناکافی ہے۔ امریکہ کے سابق صدر براک اوباما نے بھی اپنے ٹویٹ میں غزہ کے دیرپا حل کے لیے یرغمالیوں کی واپسی اور اسرائیلی فوجی کارروائیوں کے مکمل خاتمے کا مطالبہ کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ غزہ میں بھوک سے پیدا ہونے والے موت کے المیہ کو روکنے کے لیے فوری اقدامات کی ضرورت ہے۔ غزہ کے ان حالات کو دیکھتے ہوئے آج ہی نیو یارک میں اقوام متحدہ کی کانفرنس کا آغاز ہوا ہے۔ اس کانفرنس کا مقصد 2 ریاستی حل کے لیے کی جانے والی معطل شدہ کوششوں کو دوبارہ زندہ کرنا ہے۔ اس کانفرنس کی قیادت فرانس اور سعودی عرب کر رہے ہیں، مگر امریکہ اور اسرائیل نے اس کانفرنس کا بائیکاٹ کر دیا ہے۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ پہلے حماس کی مذمت کی جائے، جبکہ اسرائیل کے اقوام متحدہ میں مشن کے بین الاقوامی ترجمان نے بھی یہی مطالبہ کیا ہے کہ یہ اس وقت کانفرنس کوئی معنی رکھے گی جب تک یہ سب سے پہلے حماس کی مذمت اور باقی ماندہ یرغمالیوں کی واپسی کے مسئلے کو حل کرنے پہ توجہ دے۔ امریکہ اور اسرائیل کے شرکت سے انکار کے باوجود، مگر یہ کانفرنس اس لیے اہم ترین ہے ناظرین کہ چند دن پہلے ہی فرانسیسی صدر نے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کا اعلان کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ فرانس ستمبر میں فلسطین کو تسلیم کر لے گا۔ فرانسیسی وزیر خارجہ نے بھی ایک انٹرویو میں یہ کہا ہے کہ اس کانفرنس کے دوران دیگر یورپین ممالک کو بھی فلسطین کو تسلیم کرنے کے لیے قائل کیا جائے گا، اور فرانس امید کرتا ہے کہ برطانیہ اس قدم کو اٹھائے گا۔ ادھر 200 سے زائد برطانوی اراکین پارلیمنٹ نے بھی وزیر اعظم پر دباؤ بڑھایا ہے کہ وہ فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کے لیے ایک وسیع تر منصوبے کو عملی شکل دیں۔ اسی طرح آسٹریلوی قانون سازوں نے بھی آسٹریلوی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فلسطینی ریاست کو تسلیم کرے۔ AFP کے مطابق 193 ممالک میں سے 142 ممالک اب فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرتے ہیں۔ رائٹرز کے مطابق امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے بھی نیو یارک میں ہونے والی اس کانفرنس کو حماس کے لیے ایک تحفہ قرار دیا، جبکہ اقوام متحدہ میں فلسطینی سفیر ریاض منصور کا یہ کہنا ہے کہ یہ کانفرنس بین الاقوامی قانون اور عالمی اتفاق رائے کو ایک قابل عمل منصوبے میں تبدیل کرنا، تنازع کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنا اور قبضے کو ختم کرنے کا ایک منفرد موقع فراہم کرتی ہے۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ہائی کمشنر والکر ٹرک نے بھی یہ مطالبہ کیا ہے کہ اسرائیل فلسطینی علاقوں پر اپنا غیر قانونی قبضہ فوری ختم کرے اور تمام فریقین 2 ریاستی حل کے لیے کام کریں۔ دنیا اس کانفرنس کو اس کی کارکردگی کی بنیاد پر پرکھیں گے۔ اہم ترین یہ کانفرنس ہے۔ سلامتی کونسل کے بارہا اجلاس قطر میں ہونے والے اسرائیل حماس کے بار بار مذاکرات کے باوجود مسلسل ناکامی کے بعد اب اس کانفرنس سے دنیا کو امیدیں وابستہ ہیں، لیکن اسرائیل اور اس کا پش پناہ دونوں بضد ہیں کہ حماس کو غیر مسلح کر کے غزہ سے باہر نکالا جائے، اور یہ سب اس وقت ہو رہا ہے کہ جو غزہ کے 20 لاکھ باشندے غذائی قلت کا شکار ہیں۔ غزہ کی طرف بڑھنے والا ہر امدادی ہاتھ یا تو کاٹ دیا جاتا ہے۔ ان حالات میں پاکستانی نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ عباس ارغچی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ بھی ہوا ہے، اور دونوں رہنماؤں نے غزہ میں انسانی بحران کے خاتمے اور امداد کی فوری فراہمی پر زور دیا ہے۔ اسحاق ڈار نے متحدہ عرب امارات کے وزیر خارجہ سے بھی ملاقات کی ہے، مگر جہاں غزہ میں انسانیت کٹ رہی ہے، اسرائیل اور امریکہ دونوں کو غزہ میں نسل کشی کا مجرم گردانا جا رہا ہے، وہاں ہمارے صدر اس امریکی جرنیل کو ستارہ امتیاز سے نواز رہے ہیں کہ جن کے بارے میں یہ بتایا جاتا ہے کہ غزہ پر اسرائیلی جنگ کے دوران امریکہ کی فوجی امداد کی نگرانی کا سہرا اسی امریکی جنرل کے سر جاتا ہے۔ ٹاک اباؤٹ پرائرٹیز، ٹاک اباؤٹ ریسرچ، ٹاک اباؤٹ کلیئرٹی۔
یہی جنرل اسرائیل کی طرف سے ایران پر حملے کا بھی حامی رہا ہے۔ یہ ہمارا دھورا معیار ہے۔ ہمیں یہ طے کرنا ہوگا کہ ہم غزہ میں پپا کربلا میں کس قبیلے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آج کے لیے اجازت دیجیے۔ گڈ نائٹ، اللہ حافظ۔